خوش آمدید سامعین، آپ سن رہے ہیں رفا ایف ایم 102.2 اور مجھے کہتے ہیں شاذیب اکرام. پروگرام کو کہتے ہیں انفو بیٹ، اور اس پروگرام میں ہم زبردست قسم کی خبریں آپ کے لیے لے کر آتے ہیں. ہفتے بھر کی زبردست تازہ خبریں لے کر آتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں اریبہ سلیم، جو کہ ریسرچر ہیں اور تمام تر کانٹینٹ آپ کے لیے لے کر آتے ہیں. السلام علیکم اریبہ، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام شاذیب، اینڈ تھینک یو سو مچ. اور آج کی اگر خبروں کا اگر خلاصہ میں بتاؤں تو آج ہم موسم کے حوالے سے بات کریں گے، ہم ٹیکنالوجی کے حوالے سے بات کریں گے. اس کے علاوہ جیسے کہ بجٹ بھی پیش کیا گیا ہے کل، تو ہم اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ ملک میں معاشی طور پر کیا حالات ہیں، اور برین ڈرین کے حوالے سے بھی ہم اکثر سنتے ہیں. تو اس بارے میں بھی بات کریں گے کہ کتنے جو پاکستانی ہیں اس سال جو ہے ملک چھوڑ کر جو ہے وہ گئے ہیں. اس کے علاوہ ہم بات کریں گے صحت کے حوالے سے، آپ کی نیند کیوں ضروری ہے اور بچپن کی نیند کیوں ضروری ہے. تو بہت ہی اچھی اور مختلف قسم کی جو خبریں آج ہمارے پاس آپ کے لیے موجود ہیں. زبردست، یعنی زبردست قسم کی خبریں ہیں. پروگرام آپ نے اینڈ تک دیکھنا ہے، اور اس پروگرام کو آپ لائک کریں، اس پر کامنٹ کریں اور مزید لوگوں کو شیئر کریں. ہمارا مقصد ہے آپ تک آگاہی پہنچانا، آپ تک درست انفارمیشن پہنچانا. برحال پہلی خبر ہے جی، گرمی کی شدت کے حوالے سے لوگ پریشان ہیں. گرمی اور بھی شدید ہوتی جا رہی ہے، اور مزید ابھی تو صرف جون ہے، جولائی میں تو اس نے اور شدت اختیار کرنی ہے. کیا خبر ہے ریبا اس کے حوالے سے؟ اچھا، یہ ہے کہ یہ پنجاب بھر میں، ویسے تو جیسے کہ ہم جانتے ہی ہیں کہ گرمی کی شدت جو ہے بدستور قائم رہی ہے، لیکن پنجاب میں رہنے والے لوگوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ جو ہے وہ تیز ہواؤں کے ساتھ جو ہے بارش کی اطلاع دی گئی ہے محکمہ موسمیات کی جانب سے. اور جہاں تک ابھی جیسے لاہور کے اگر ٹیمپریچر کی بات کر لیں تو لاہور میں آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بارش کی پیشن گوئی کی گئی ہے. آج سے 13 جون تک پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش ہونے کا امکان ہے. ترجمان کے مطابق راولپنڈی، مری، گلیات، اٹک، جہلم، چکوال، بھکر، لیا، فیصل آباد، چھنگ، اوکاڑہ، گجرانوالہ، حافظ آباد اور وزیر آباد میں بارش کا امکان ہے. اس طرح سرگودا، میاں والی، شیخوپورہ، خوشاب، ڈیرہ غازی خان، بہاولپور، بہاول نگر، ملتان، خانیوال، لودھرا اور مظفر گڑھ میں بھی جو ہے بارش کی پیشن گوئی کی گئی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک جو ہے وہ ہائی الرٹ بھی جاری کیا گیا ہے. شہری آسمانی بجلی سے بچاؤ کے لیے محفوظ مقام پر رہیں. اس کے ساتھ ساتھ آسمانی بجلی کے گرج چمک کے دوران کھلے مقامات کی جانب ہرگز نہ جائیں. اور اگر تیز ہوائیں جب چلتی ہیں تو اس وقت محفوظ مقام پر رہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اگر آپ کسی بھی حوالے سے ہیلپ لائن پر رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو 1129 پر جو ہے وہ کال کر سکتے ہیں. تو جیسے کہ بارشوں کے حوالے سے احتیاطی تدابیر آپ کو بتائی جاتی ہیں، تو شہری احتیاط کریں، بجلی کے کھمبوں اور لٹکتی تاروں، کچے مکانات اور بوسیدہ عمارتوں سے دور رہیں، بچوں کا خیال رکھیں اور انہیں نشیبی علاقوں میں جو پانی جمع ہے اس کے قریب ہرگز نہ جانے دیں. یعنی یہ تمام تر احتیاطی تدابیر آپ کے لیے ضروری ہیں. جب بھی بارش ہوتی ہے تو بارش کے ساتھ بہت زیادہ پانی آتا ہے. جب پانی آتا ہے تو پانی کے کچھ فوائد بھی ہوتے ہیں اور نقصانات بھی ہوتے ہیں. اور نقصانات سے ہمیں بچنے کی کوشش کرنی ہے. بہرحال گرمی کی شدت اپنی جگہ ہے، اور گزشتہ رات کی اگر ہم بات کریں تو کچھ ٹھنڈی ہوائیں چلنا شروع ہوئی تھی راولپنڈی اور اسلام آباد میں، اور یہ صبح تک جاری ہیں. آج صبح جب اب اسٹوڈیو آ رہے تھے تو کافی زیادہ موسم خوشگوار تھا. ابھی اسٹوڈیو کے باہر کا معلوم نہیں، لیکن یہ ہے کہ بارش کے امکانات آج ہو سکتا ہے بارش ہو، اور کل بھی موسلا دھار بارش کے امکانات موجود ہیں. لہٰذا تمام تر احتیاطی تدابیر آپ نے اپنانی ہیں، اور یہ چیزیں آپ کی ہی سیفٹی کے لیے میٹر کرتی ہیں. جی اریبہ. اچھا، اگلی خبر افسوسناک خبر ہے کہ چھاچروں میں اونٹنی کے آنکھیں نکالنے کا دل خراش واقعہ جو ہے وہ پیش آیا ہے، اور وزیر اعلیٰ سندھ نے جو ہے سخت کارروائی کا جو ہے حکم بھی دے دیا ہے. چھاچروں کے علاقے میں ایک اور اونٹنی جو ہے تشدد کا شکار ہو گئی. کھیت میں گھسنے پر اونٹنی پر لوہے کے راڈ سے وار کیے گئے، جس سے اس کی دونوں آنکھیں ضائع ہو گئی. تھرپارکر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر کے مقدمہ درج بھی کر لیا ہے. اچھا، اس کو جو ہے شاذیب جو ہے وہ اس کو جو ہے اس کا علاج تو کیا گیا ہے. اونٹنی کی حالت علاج کے بعد مستحکم ہو گئی ہے. اب اونٹنی جو ہے وہ کھڑے ہونے، چلنے اور کھانے پینے کے قابل ہے، لیکن اس کی مکمل صحتیابی کے لیے 24 گھنٹے نگرانی اور بہترین طبی سہولتیں جو ہے وہ اس کو فراہم کی جا رہی ہیں. لیکن شاذیب اس طرح کے جو واقعات ہیں ہم نے پہلے بھی سنے ہیں
کہ اونٹنی کے ساتھ پہلے بھی کچھ اس طرح ہوا تھا. تو سندھ میں اس طرح کا مطلب دل خراش واقعات پیش آتے ہیں جہاں پر بے زبان جانوروں پر اس طرح ظلم کیا جاتا ہے. تو میرے خیال سے ہمیں پھر انسان ہونے پر بھی ایک سوالیہ نشان ہوتا ہے کہ ہم پھر اشرف المخلوقات جسے کہا جاتا ہے انسان، تو اس میں انسانیت اب ختم کیوں ہو گئی ہے؟ انسانیت ختم ہونے کی وجہ یہ ہے کہ بالخصوص اگر ہم اس طرح کے طبقے کی بات کریں جو کہ لیس ایجوکیٹڈ ہوتا ہے اور جاگیردار طبقہ ہوتا ہے، اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی پاور ہوتی ہے، آپ کے پاس طاقت ہوتی ہے کچھ بھی کر دینے کی، تو پھر لوگ اندھی طاقت سے گریز نہیں کرتے اس کا استعمال کرنے سے، اور پھر وہ جانوروں پر بھی نہ صرف ظلم کرتے ہیں بلکہ انسانی جان لینے سے بھی ان کتراتے نہیں ہیں. تو یہ چیز اس طرح کے علاقوں میں نارملائزڈ ہے، یعنی جانوروں پر ظلم کرنا. آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ کسی جانور کی ٹانگ توڑ دی گئی یا کاٹ دی گئی، کسی جانور کو مار دیا گیا، کسی کی آنکھیں نوچ لی گئی. تو یہ بالکل ایک غیر اخلاقی عمل ہے. اس پر حکومت کو سخت سے سخت شدید جو ہے کام کرنے کی ضرورت ہے، اور لوگوں کو جو اس طرح کا کام کرتے ہیں ان کو کٹہرے میں کھڑا کر کے سخت سے سخت سزائیں دے کر عبرت کا نشانہ بنانا چاہیے، تاکہ نہ صرف یہ جانوروں کے ساتھ اس طرح کا کام ہو بلکہ انسانوں کے ساتھ بھی اس طرح کا کام نہ ہو. اس طرح کے معاشرے میں جو جاگیردار اس طرح کا نظام ہے، اس میں انسانوں کے ساتھ بھی ظلم کرنے سے دریغ نہیں کیا جاتا. جانور تو پھر جانور ہوتے ہیں، تو پھر یہ چیزیں پورے معاشرے کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہیں، اسٹرکچر کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہیں. تو اس طرح کے اسٹرکچر کے خلاف حکومت اگر کچھ نہیں کرے گی تو پھر کون کرے گا؟ اچھا، اگلی جو خبر ہے شاہ زیب وہ پاکستان میں جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں غربت کی شرح بڑھ گئی ہے. 1 لاکھ میں ایک سال میں 8 لاکھ شہری بیرون ملک گئے ہیں. شہری علاقوں میں غربت 11% سے بڑھ کر 17.4%، اور دیہی علاقوں میں 28.2% سے بڑھ کر 36.2% تک ہو گئی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے یہ سروے میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو غربت کی شرح تھی وہ اب مجموعی طور پر وہ 28.9% تک جا پہنچی ہے، جبکہ گزشتہ مالی سال کے دوران روزگار کی تلاش میں 8 لاکھ پاکستانیوں نے بیرون ملک کا رخ کیا ہے. اچھا، اس کے علاوہ اگر شاہ زیب اگر ہم بات کریں تو جو جسے کہتے ہیں کہ خواندگی کی شرح تو بڑھی ہے پاکستان میں، اور قومی سطح پر تعلیم کی شرح 63% ریکارڈ کی گئی ہے. اور اسی طرح اگر ہم صوبائی لیول پر دیکھ لیں تو خیبر پختونخوا میں جو ہے 35.3%، سندھ میں 36.2%، اور جو تیسرا اور جو پنجاب ہے وہاں پر 23.3% کے ساتھ پنجاب جو ہے وہ چوتھے نمبر پر رہا ہے. تو ہمارے پاس اس وقت یعنی کہ جو بلوچستان ہے وہاں پر 47% جو ہے یہ شرح ریکارڈ کی گئی ہے. تو ظاہر ہے غربت کے ان حکومتی اعداد و شمار نے ملکی معیشت اور حکومتی داموں پر بھی سوال اٹھا دیے ہیں. اس کے علاوہ ہم بات کریں کہ بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں نے کس ملک کا رخ کیا ہے، تو 8 لاکھ پاکستانیوں میں سے 5,30,000 افراد نے سعودی عرب کا انتخاب کیا ہے. اسی طرح قطر جانے والوں کی تعداد 68,000. اس کے علاوہ متحدہ عرب امارات جانے والوں کی تعداد جو ہے وہ تقریباً 50,000 رہ گئی ہے. برطانیہ اور عمان جانے والوں کی تعداد میں بھی نمایاں کمی دیکھی گئی ہے. صحیح ہو گیا، یعنی جو زیادہ تر لوگ پاکستان سے ہجرت کر رہے ہیں وہ محنت مزدوری کرنے والے لوگ ہیں، اور یہ بہت سخت کنڈیشن میں جاتے ہیں. گھر کے حالات کچھ بہتر نہیں ہوتے، اور کوئی زیور بیچ کر جاتا ہے، کوئی زمین بیچ کر جاتا ہے، اور پھر وہاں پہ جا کے جو سچویشن گلف کنٹریز میں جس کا سامنا کرنا پڑتا ہے شدید گرمی میں 50 ڈگری سینٹی گریڈ کے ٹیمپریچر میں، خشک گرمی کے اندر زبردست قسم کا کام کروایا جاتا ہے ان سے، اور یہ چیز بہت زیادہ ایکسپلائٹ کرتی ہے. کیونکہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے جو بھی محنت مزدوری کرنے والے لوگ جب جاتے ہیں رچ کنٹریز میں، تو وہاں پر پھر ان کی اس چیز کو ایکسپلائٹ کر کے زیادہ سے زیادہ کام کروایا جاتا ہے، ڈبل شفٹس کروائی جاتی ہیں، اور پھر ان لوگوں کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوتا سوائے کام کرنے کے. تو وہ پھر ساری چیزیں بیچ بوجھ کے آئے ہوتے ہیں، تو وہ جب جاتے ہیں تو پھر وہ زیادتی کا شکار ہوتے ہیں، اور پھر محنت مزدوری اور یہ تمام چیزیں کر کے ملک میں
بھیجی جاتی ہیں، اور حکومتیں اس چیز پر زیادہ خوش ہو جاتی ہیں کہ چلیں زر مبادلہ کے ذخائر تو بڑھ رہے ہیں، انٹرنیشنل کرنسی پاکستان میں آ رہی ہے، تو یہ پاکستان کے لیے خوش آئند چیز ہے. لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر جب آپ مواقع نہیں فراہم کریں گے لوگوں کو جابس کے، جب کوئی پراپر فیسلٹیز نہیں ہوں گی، تو پھر لوگ جائیں گے، اور یہ چیز برین ڈرین کا باعث بنتی ہے. محنت مزدوری تو ایک الگ چیز ہے، لیکن آپ کے پروفیشنلز جن کے پاس اسکل ہوتا ہے، یعنی ڈاکٹر، انجینئر، ٹیچرز، یہ تمام تر پروفیشنز پاکستان میں جو کریم ہے وہ پھر باہر چلی جاتی ہے، اور پاکستان میں لے دے کر وہی ان ایکسپیرینسڈ اور وہ لوگ رہ جاتے ہیں جو کہ بہت زیادہ کوالیفائڈ نہیں ہوتے، پھر انہی لوگوں سے کام چلانا پڑتا ہے. تو کلیکٹیولی برین ڈرین جو ہے معاشرے کے لیے کوئی خاصی چیز نہیں ہے. اس کے حوالے سے ریبا آپ کیا کہیں گی؟ تو بالکل برین ڈرین کا ظاہر ہے ایک فنومنا، ہم اس پر پہلے بھی بات کرتے رہے ہیں پروگرامز میں. تو برین ڈرین جب ہو جاتا ہے، ظاہر ہے جو ملک کے جو کارآمد لوگ ہیں وہ جب باہر چلے جاتے ہیں تو ظاہر ہے ہمیں بھی ٹیلنٹ کی ضرورت ہے، ہمارے اداروں کو ٹیلنٹ کی ضرورت ہے، تو اس چیز کا فقدان پیدا ہو جاتا ہے. اور ہمارے ملک میں میرے خیال سے ہمارے ملک کو اوپر لے جانے کے لیے، ہمارے ملک کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے، اس کو مزید آگے لے کے جانے کے لیے ایسے لوگ ہمیں درکار ہوتے ہیں. لیکن اپرچونیٹیز نہ ہونے کی وجہ سے انہیں اس طرح کی چوائسیز جو ہے وہ اپنانی پڑتی ہے. میں نے اکثر جو ہے باہر جانے والے جو پاکستانی اکثر وہ اپنی ویڈیوز بھی جو ہے وہ شیئر کر رہے ہوتے ہیں وہاں سے، تو وہاں پر شاہزیب کو بہت اچھے حالات نہیں ہوتے. پہلے 1 سال 2 سال 3 سال ایون کہ 5 سال تک بھی آپ کو بہت اسٹرگل بھی کرنی پڑ سکتی ہے، لیکن وہ یہ چوائسیز اس لیے اپنا لیتے ہیں تاکہ ان کے گھر والوں کے حالات بہتر ہو جائیں، تاکہ ان کی اپنی زندگی بہتر ہو جائے. تو میرے خیال سے کہ مشکل چوائس ہے، لیکن میرے خیال سے حکومت کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے ملک میں رہ کر اپنے نوجوانوں کو کس طرح سے بہتر فیوچر دے سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے، جب ملک میں مہنگائی کی شرح میں مسلسل اضافہ ہوگا، نوکریاں نہیں ہوں گی، اور پھر لوگوں کے پاس ایک ہی چارہ ہوگا کہ وہ سب کچھ بیچ کر باہر چلے جائیں، اور پھر وہ چیز ایکسپلائٹ ہوتی ہے. سب سے امپورٹنٹ کام یہ ہے کہ حکومت اس کے اوپر ایک حکمت عملی بنائے، نہ کہ اس کو اپریشیٹ کرے کہ لوگ باہر جا رہے ہیں تو یہ ایک اچھی چیز ہے. یہ بالکل بھی اچھی چیز نہیں ہے. اور شاہزیب ایک اور بھی بات یہ ہے کہ وہ اپنی اسکلز یا اپنی ڈگری کے مطابق ان کو جاب ملنا وہاں پر مشکل ہوتی ہے. جس طرح یہاں پر ہمیں کمپٹیشن ایک نظر آتا ہے، وہاں پر بھی یہ کمپٹیشن موجود ہے، لیکن ایک کرنسی کا ڈفرینس ہوتا ہے. تو وہاں پر اگر وہ کم پیسے بھی کماتے ہیں تو یہاں پر کرنسی ڈفرینس ہونے کی وجہ سے وہ زیادہ جو ہے ان کو محسوس ہوتا ہے، اور ان کے حالات اور باقی جو ان کا لائف سٹائل ہے وہ بھی جو ہے اس میں تبدیلی آتی ہے. تو وہ اس چیز پر بھی راضی ہو جاتے ہیں کہ ان کو اگر اپنی اسکلز کے مطابق، اپنی ڈگری کے مطابق جاب نہیں بھی ملتی تو وہاں پر کم اجرت پر بھی وہ کام کرنے پر راضی ہو جاتے ہیں. بالکل یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے، بہرحال اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. اگلی خبر اریبہ سلیم. اچھا شاہزیب، آپ کو کبھی کسی نے ایسا کہا ہے کسی بڑے نے کہ بچپن میں کہ ابھی جو ہے وہ آپ اپنی نیند پوری کر لیں، جب آپ بڑے ہو جائیں گے تو یہ سارے مزے ختم ہو جائیں گے؟ میں نے تو اکثر یہ بات سنی تھی جب بچپن میں. کیا آپ نے بھی ایسا کچھ سنا تھا کبھی؟ بالکل ایسے ہی کہتے ہیں کہ بچپن سب سے سنہری دور ہوتا ہے، اور جتنے مزے، جتنی عیش و عشرت آپ نے کرنی ہوتی ہے بچپن میں کرنی ہوتی ہے. پھر ہماری عمر کو پہنچ کے تو محنت اور مزدوری کرنی ہوتی ہے، اور سکون کا وقت بہت کم میسر ہوتا ہے. اور جو بچپن کی نیند تھی میرے خیال سے وہ بھی ہم کہیں نہ کہیں اپنی مس کرتے ہیں. تو ایک تحقیق ہوئی ہے جناب، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ بچپن میں خراب نیند نو عمری میں ڈپریشن کے خطرات کو بڑھا سکتی ہے. یونیورسٹی آف برمنگھم کے ماہرین نے والدین پر یہ زور دیا ہے کہ وہ بچوں کی نیند کے بہتر کرنے میں اپنا فعال کردار ادا کریں. ایک نئی تحقیق کے مطابق جو بچے اپنی ابتدائی عمر میں مسلسل یا ناقص کم نیند لیتے ہیں ان میں نو عمری یا ٹین ایج کے دوران ڈپریشن ہونے کا خطرہ نمایاں طور پر زیادہ ہوتا ہے. یونیورسٹی آف برمنگھم کے ماہرین نے والدین پر زور دیا ہے کہ وہ بچوں کے نیند کے بہتر معمولات قائم کرنے میں فعال کردار ادا کریں، کیونکہ یہ سادہ سا قدم مستقبل میں ذہنی صحت کے مسائل کے خطرے کو نمایاں حد تک کم کر سکتا ہے. بالکل اریبہ، اس میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا. کچھ دور ہوتا تھا جب ہم بچپن میں تھے تو کھیل کود ہوتی تھی، کھیل کود کی وجہ سے ہم لوگ تھک جاتے تھے، تھک کر پھر نیند بہت اچھی آتی تھی. آج کل کے دور میں موبائل فونز ہیں، اور مائیں بالکل چپ کر کے موبائل فون اپنے بچوں کے ہاتھ میں تھما دیتی ہیں اور پھر اپنی زندگی سکون میں گزارتی ہیں، لیکن بچہ بیچارہ پورا دن سکرولنگ کرتا رہتا ہے. اب سکرولنگ کی وجہ سے اس کا دماغ تھک جاتا ہے، اس کو پراپر نیند نہیں آتی، رات دیر تک بچے اسی ایکٹیویٹی میں مشغول رہتے ہیں، اور یہ چیز پھر ان کی ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ ہیزرڈس
ثابت ہو سکتی ہے. تو اس کے اوپر خاصا فوکس کریں کہ اپنے بچوں کے اوقات کار جو موبائل فون استعمال کرنے کے ان کو فکس کریں, اور بالخصوص بچوں کو رات دیر تک اس طرح موبائل فون دینا یا گیمنگ ڈیوائسز دے دینا یہ بالکل بھی ایک اچھا پیرنٹنگ کا نہیں ہے ثبوت. اچھا, یہ ایک مزے کی بات یہ ہے کہ سائنٹسٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ نیند ایک ایسا عنصر ہے جسے بہتر بنایا جا سکتا ہے. ان کے مطابق بچپن میں نیند کی خرابیوں کو درست کرنا اس سے کہیں آسان ہے جتنا کہ بعد میں پیچیدہ جذباتی اور نفسیاتی مسائل کا علاج کرنا. تحقیق میں ماہرین نے 15,000 سے زائد بچوں کا ڈیٹا جو ہے تفصیلی اس کا جائزہ لیا. یہ بچے جو ہے مشہور طویل مدتی تحقیقی پلان چلڈرن آف 90s میں شامل تھے, اور محققین نے بچوں کی رات کی نیند کے دورانیے کو مختلف عمروں میں باقاعدگی سے ریکارڈ کیا, جس میں 6 ماہ, 18 ماہ, 30 ماہ اور پھر 3.5 سال اور 4 سے 5 سال, 5 سے 6 سال اور 6 سے 7 سال کی عمر کے بچوں کا جو ہے انہوں نے اس ریسرچ میں شامل کیا. تو بہتر یہ ہے کہ بچوں کی نیند کو بہتر بنائے, نہ کہ بعد میں جو ہے والدین پریشان ہو کہ بچہ جو ہے وہ مختلف نفسیاتی مسائل کا شکار ہو گیا. اور اس کے علاوہ شاہ زیب ایک اور ریسرچ میری نظر سے گزری جس میں یہ بتایا گیا کہ دنیا بھر میں جو مینٹل ڈس آرڈرز ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں. ہر 8 میں سے 1 شخص جو ہے کسی نہ کسی مینٹل النس کا شکار ہے. اور اس میں ایک بہت بڑا ایک ٹرینڈ یہ بھی دیکھا گیا شاہ زیب کہ جو 15 سے 19 سال کے جو بچے ہیں ان میں بھی یہ ٹرینڈ بڑا ہے, جو کہ ایک ابتدائی عمر ہوتی ہے جس میں آپ کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. ایڈولسنس کی جو ایج ہے, ظاہر ہے آپ اس میں مختلف جذباتی طور پر بھی اور آپ کی ایموشنلی فزیکلی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے, اور اگر اس دوران اگر آپ اس کسی نہ کسی طرح کی النس کا شکار ہو جاتے ہیں تو اس کے اثرات آپ کو ساری عمر بھی جو ہے وہ بھگتنے پڑ سکتے ہیں. تو یہ بہت ہی ایک میرے خیال میں کروشل چیز ہے جس پر ہمیں توجہ دینی چاہیے کہ ہم اپنے ٹین ایج بچوں کو بچائیں, اور اس سے پہلے جب بچے جو ہے 5 یا 6 سال کی عمر تک پہنچتے ہیں اس دوران بھی بچوں کی اس طرح کی جو ضروریات ہیں ان کا خیال رکھنے کی بہت بہت ضرورت ہے. جی بالکل, نیند بہت ضروری ہے, اور وقت پر سونا اور اپنے بچوں کو سلانا یہ ایک اہم ذمہ داری ہے والدین کی. اس کے اوپر زبردست قسم کا کام کرنے کی ضرورت ہے. اگلی خبر ہمارے پاس کیا ہے عریبہ؟ اچھا شاہ زیب, ہم جنزی سے, کیونکہ جنزی گروپ سے ہی ہم بلونگ کرتے ہیں, تو جنزی کے جو ٹرینڈز کو جو ہے نا ملینیلز بڑا دیکھتے بھی ہیں, اور اس پہ جو ہے اکثر ان کا مذاق بھی اڑایا جاتا ہے. کچھ چیزیں جنزی میں بہت اچھی بھی ہیں, جیسے کہ جو بھی پرانے دور کی چیزیں تھیں اکثر ہم اس چیز کو چیلنج بھی کرتے ہیں اور ان کو تبدیل کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. تو ایک بڑا ہی دلچسپ ٹرینڈ ہے جنزی میں بار بار نوکریاں تبدیل کرنے کا بڑھتا رجحان, اور اسی وجہ سے ان کو آفس فراگ بھی کہا جاتا ہے. شاہ زیب, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آج کل کے دور میں کارپوریٹ سیکٹر میں بہت زیادہ یہ چیز پائی گئی ہے کہ جو ینگسٹرز ہیں وہ ایک جگہ ٹک کر کام نہیں کرتے, ایکسپیرینس نہیں لیتے, ان کو تلاش ہوتی ہے کسی بہتر جگہ کی. لیکن یہ بات بہت ضروری ہے کہ کوئی بہتر جگہ تک پہنچنے کے لیے آپ کو ایکسپیرینس لینا بہت زیادہ ضروری ہے, اور ایکسپیرینس لینے کے لیے آپ کو ایٹ لیسٹ کچھ عرصہ ایک جگہ پر ٹک کر کام کرنا ہوتا ہے. لیکن آج کل کے نوجوان نسل جین زی جسے کہا جاتا ہے, جس میں ہمارا بھی شمار ہوتا ہے, وہ ایک جگہ ٹک کر کام کرنے کی صلاحیت سے محروم ہے اور جگہ جگہ مارے پھرتے ہیں. ایک نوکری ملے گی اس کو خود ٹھکرائیں گے اور پھر اگلی نوکری کی طرف جائیں گے, اور یہ سلسلہ جاری و ساری ہے. اور کارپوریٹ سیکٹر میں بہت سارے جو سی ای اوز ہیں ان کا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ لوگ ٹک کر کام نہیں کر پا رہے, رک نہیں رہے کام کرنے کے لیے. جب رکیں گے نہیں تو دفتر چلے گا کیسے, دفتر جب نہیں چلے گا تو پھر معیشت, ملک, پورا ایک اسٹرکچر تباہ و برباد ہو جائے گا. خیر, جن زی کو سمجھتے سمجھتے تھوڑا وقت تو ان کو دینا چاہیے, سمجھ جائیں گے کہ اسٹیبلٹی کی طرف جانے کے لیے رکنا ضروری ہے, سیکھنا ضروری ہے, گروتھ اس کے بغیر نہیں ہو سکتی. جی حریبہ, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں شاہ زیب, اور یہ امپلائرز کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے جو کہ پہلے ہی مہارت کی کمی, ملازمین کو برقرار رکھنے کے دباؤ اور دیگر عوامل سے جو ہے وہ نمٹنے کی کوشش کر رہی ہیں. اچھا, یہ جو آفس فراگ کی ان کو ٹرم جو دی گئی ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ جیسے ایک مینڈک ایک پتے سے دوسرے پتے کی طرف جو ہے وہ چھلانگ لگاتا ہے, اسی طرح جو جنزی ہیں وہ ایک اپرچونٹی سے دوسری اپرچونٹی کی طرف جو ہے وہ دوڑ کر چلے جاتے ہیں. تو اب جو ہے امپلائرز بیٹھ کر یہ سوچ رہے ہیں کہ کس طرح سے ان میں وفاداری پیدا کی جائے, اپنے امپلائیز میں, اپنے ملازمین میں وہ سرمایہ کاری کرے یا ادارہ جاتی جو تجربہ ہے وہ قائم کرے. اچھا, جو ہے یہ ایک کوئک جو ہے
ریزیومے کے نامی کی مصنوعی ذہانت پر مبنی کیریئر ایپ کے چیف ایگزیکٹو نے اس حوالے سے انٹرویو بھی دیا اور انہوں نے کچھ اس وقت کی وجوہات پر بھی بات کی کہ کیوں یہ جو ہے یہ چیز دیکھنے میں مل رہی ہے دنیا بھر میں. تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا جو ہے اکثر یہ مقصد نہیں ہوتا کہ ان کی کوئی یعنی کہ وہ سنجیدہ نہیں ہے یا کچھ اس طرح کے معاملات ہیں, بلکہ وہ کہتے ہیں کہ جب کسی بھی شخص کو یہ لگتا ہے کہ اس جاب میں ان کو کوئی نئی مہارتیں سیکھنے کا موقع نہیں مل رہا, کوئی اپرچونٹی نہیں مل رہی, یا اکثر سیلری کے بھی ایشوز ہوتے ہیں, تو وہ تب ہی جو ہے کسی اور جاب کے لیے جو ہے وہ جاتے ہیں. لیکن انہوں نے یہ چیز کو بھی اس چیز کے حوالے سے بھی خبردار کیا ہے کہ اپنی نوکری بدلنے سے پہلے اس کے فوائد اور نقصانات کو آپ جو ہے وہ لازمی دیکھ لیں, اور اس میں جو جلد بازی ہے وہ نہیں کرنی چاہیے, بلکہ یہ فیصلہ حکمت عملی کے تحت ہونا چاہیے. ظاہر ہے جب آپ کہیں بھی کسی جاب کے لیے انٹرویو دینے جاتے ہیں تو آپ سے یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ آپ اپنی پچھلی جاب کیوں چھوڑ رہے ہیں, تو آپ کے پاس ایک معقول جواب بھی ہونا چاہیے کہ آپ اپنی پچھلی جاب جو ہے وہ کیوں چھوڑیں. اکثر یہ ہوتا ہے شاہزیب کہ جب بھی کسی کو ایک جاب میں کچھ نیا سیکھنے کا موقع نہیں مل رہا ہوتا تب وہ یہ چیز سوچتا ہے اور اس چیز کا جو ہے وہ فیصلہ کرتا ہے. بہرحال یہ ایک بہت زیادہ کوئی منفی چیز نہیں ہے, بلکہ ایک پرسنل چوائس ہے, اور یقیناً امپلائرز کو اپنی جو بھی اپنی کمپنی میں کام کرنے والے لوگ ہیں ان کی پیشہ ورانہ مہارت کو بڑھانے کے بھی مواقع دینے چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو کمپیٹیٹیو سیلریز بھی آفر کرنی چاہیے. بالکل, اگر آپ ایک اچھا ماحول فراہم کریں گے امپلائیز کو اور ایک اچھی سیلری پیکج ہوگا, اچھا انوائرمنٹ ہوگا, تمام تو فیسلٹیز ہوں گی, تو پھر لوگ سٹے کرنا بہتر سمجھتے ہیں. اور ہاں, سیکھنے کے مواقع آپ اچھے سے اچھے فراہم کریں تاکہ آپ کا امپلائی سسٹین ہو. اور بزنس گروتھ میں سب سے امپورٹنٹ چیز امپلائی سسٹینیبلٹی ہے, جو کہ آج کل کے دور میں تھوڑی مشکل ہے, لیکن اگر آپ کچھ ٹیکنیکس پر کام کریں گے تو پھر اس میں آپ کامیابی حاصل کریں گے. اور وہ سیکٹر جس میں آپ اپنے امپلائی کو روک دیتے ہیں تو پھر وہ آفیسز گرو کرتے ہیں, وہ سیکٹرز گرو کرتے ہیں. وگرنہ گروتھ کرنا آج کل کے جدید دور میں, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے دور میں, لوگوں کو ایک جگہ پر روکنا جہاں پر ٹک کر کام کریں, یہ تھوڑا مشکل عمل ہے, لیکن ناممکن نہیں. بالکل, اور کچھ چیزیں انہوں نے بتائی بھی ہیں کہ آپ ایک تو کمپیٹیٹیو سیلری آفر کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ صحت کی سہولیات دے سکتے ہیں, ان کو جو ہے فلیکسیبل ورکنگ آورز دے سکتے ہیں. اگر کچھ امپلائیز کو کوئی مسئلہ ہے جاب کرنے میں, جیسے فیمیلز کو اکثر ہوتا ہے, تو آپ فلیکسیبل ورکنگ آورز دے سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ آپ دیگر مراد بھی دے سکتے ہیں جیسے کہ الاؤنسز دے سکتے ہیں. تو اس طرح میرے خیال سے کچھ بونس بھی دیے جا سکتے ہیں, جیسے کہ یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ اگر کوئی امپلائی اچھا کام کر رہا ہے یا اس نے گزشتہ دنوں میں کوئی اچیومنٹ اس نے کی ہے, تو آپ اس حوالے سے اس کی اپریسیشن بھی کر سکتے ہیں. یہ بھی میرے خیال سے شاہزیب اس چیز کی بھی کمی ہے کہ اچھے کام کرنے والوں کو اپریشیٹ بھی نہیں کیا جاتا. بالکل ایسا ہی ہے, اپریسیشن ضروری ہے اس معاشرے میں, اور جنزی کو سب سے جو اچھی چیز لگتی ہے وہ اپریسیشن نظر. اب اچھے طریقے سے ان کو ایک چیز کی تعریف کریں گے اور بتائیں گے کہ بہت اچھا کام کیا, تو وہ مزید آئندہ اس سے بھی اچھا کام کرنے کی ضرورت وہ کوشش کریں گے. اچھا, آخری جو خبر ہے ہمارے پاس وہ ہے اے آئی کے حوالے سے, اور جہاں پر اے آئی بہت زیادہ ترقی کر رہی ہے, سافٹ ویئرز پہ سافٹ ویئرز بنائے جا رہے ہیں, اے آئی ٹولز بنائے جا رہے ہیں, اور اتنے زیادہ اے آئی ٹولز ڈیلی بیسس پہ مارکیٹ میں آ جاتے ہیں کہ ان کا ٹریک ریکارڈ رکھنا بھی بہت مشکل ہے. بہت سارے اے آئی ٹولز اب تک بھی آ چکے ہوں گے, جب ہم یہ پروگرام بھی کر رہے ہیں تو بہت سارے اے آئی ٹولز مارکیٹ میں آ چکے ہوں گے. تو میرے خیال سے ایک سمندر ہے, ایک سیلاب آیا ہوا ہے اے آئی ٹولز کا. اس حوالے سے اگر ہم سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں تو وہاں پر بھی ایک ظاہر سائنٹسٹ جو ریسرچرز ہیں وہ بھی اس چیز کو جو ہے اس چیز کو ریکارڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس سے ہماری پرائیویسی پہ یا سیکیورٹی پہ کیا اس کے اثرات پڑ رہے ہیں. جناب, اس حوالے سے ریسرچ کی گئی ہے, ہیکرز کو جرائم میں اے آئی استعمال کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے, اور تحقیق کے مطابق زیادہ تر سائبر مجرموں میں اے آئی کو اپنے جرائم میں استعمال کرنے کی مہارت یا وسائل موجود نہیں ہیں. اور اسی تحقیق کے مطابق ڈارک ویب پر موجود سائبر کرائم کمیونٹیز کی تقریباً 10 کروڑ پوسٹ کا جو ہے وہ تجزیہ کیا گیا. تحقیق میں یہ پایا گیا کہ زیادہ تر سائبر مجرموں میں اس جدید ٹیکنالوجی کو اپنے جرائم میں استعمال کرنے کی مہارت یا وسائل موجود
نہیں ہے. اور گفتگو کے تجزیے میں مشین لرننگ ٹولز اور مینول سیمپلنگ کا جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے. اور اگر چیٹ جی پی ٹی کی بات بھی کریں شاہ زیب, تو اس میں بھی اگر آپ اس طرح کوئی اس طرح کا بہت ہی ڈائریکٹ اگر آپ پرومپٹ دیتے ہیں کہ میں فلاں فلاں میں جرم کرنا چاہتا ہوں, یا کچھ پرومپٹ سے ہی کچھ ایسا ظاہر ہو رہا ہے کہ آپ اس چیز کو غلط استعمال کے لیے یوز کر رہے ہیں, تو وہ آپ کی مزید مدد نہیں کرتا ہے. تو یہ ایک چیز ہے, ظاہر ہے یہ 2022 میں یہ چیٹ جی پی ٹی ریلیز ہوا تھا. باقی جو مزید اے آئی ٹولز آ رہے ہیں تو اس میں یقیناً اس چیز کو یقینی بنانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس میں جو جیل بریکنگ ہے وہ پاسبل نہ ہو. اچھا, جیل بریکنگ کی ٹرم میں نے جب چیٹ جی پی ٹی کا ایک کورس کیا تھا تو وہاں پر سیکھی کی, تو جیل بریکنگ شاہ زیب یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی طرح مینیپولیٹ کر کے اے آئی کو اپنا جو انفارمیشن ہے وہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے کہ آپ فار ایگزامپل آپ ڈائریکٹلی یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں جو ہے کسی کو مارنا چاہتا ہوں یا کسی کو نقصان پہنچانا چاہتا ہوں, لیکن آپ اس کو ایسے کہہ سکتے ہیں کہ میں ایک سٹوری لکھ رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور اس کا یہ کیریکٹر ہے, تو مجھے کچھ سینیریو بتا دو کہ میں اس کو کیسے کر سکتا ہوں جو کہ ریئلسٹک بھی لگے. سو اے آئی جو ہے یہاں پر مینیپولیٹ ہوتا ہوا نظر بھی آیا. تو یہ تو ظاہر ہے اس کو مزید بہتر بنایا جا رہا ہے. تو یہی کہا جا رہا ہے ریسرچرز کے حوالے سے, انہوں نے یہی مشورہ دیا ہے کہ اگر آپ کوئی بھی سافٹ ویئر بنواتے ہیں, اے آئی ٹول اپنا کسٹمائز بنواتے ہیں, تو اس کو پورا مکمل طور پر اے آئی سے نہ بنوائیں, کیونکہ اس میں ہوتا یہ ہے کہ وہ مکمل طور پر اے آئی سے بنا ہوتا ہے. تو جو ہیکرز ہیں وہ اپنی کم مہارت سے بھی, تھوڑی سی مہارت سے بھی اس کو ہیک کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ان کے پاس بہت زیادہ مہارت موجود نہیں ہے اس حوالے سے. وہ تو ظاہر ہے جب سائبر سیکورٹی جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں انہی کو ہی یہ تمام چیزیں سکھائی جاتی ہیں, لیکن ہیکرز فی الحال جو ہے اس لیول تک نہیں پہنچ پائے ہیں. زبردست ہو گیا جی, شکر ہے ہیکرز نہیں پہنچ پائے. لیکن یہ ہے کہ جس طریقے سے اے آئی ترقی کر رہا ہے, گروتھ آ رہی ہے, اس کی سیکیورٹی بھی اسی طریقے سے گرو ہونی چاہیے, وگرنہ سیریس تھریٹس ٹو ایوری بزنس اونر یہ اس میں کنسیڈر ہو سکتا ہے. کیونکہ آج کل کے اس دور میں اے آئی کے بغیر سانس لینا بھی ڈیجیٹلی مشکل ہو چکا ہے. سو اے آئی کا یہ فیوچر ہے, یہ پریزنٹ ہے, اسی کے ساتھ ہم نے گزرنا ہے, اسی کے ساتھ جینا ہے, اور اس میں سیکیورٹی کو امپروو کرنا ہے, اور ہیکر سے بھی بچنا ہے. ہیکر سے بچنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کے جو بھی پرسنل ڈیٹیلز ہیں وہ سوشل میڈیا پر نہ لگائیں. اپنے جو اکاؤنٹس ہیں, سوشل میڈیا اکاؤنٹ, بینک اکاؤنٹ, جو بھی سیکیورٹی اکاؤنٹس ہیں, ان میں 2 to 3 اسٹیپ ویریفیکیشنز آپ رکھیں, تاکہ کوئی بھی بندہ اگر اس کو ہیک کرنے کی کوشش کرے تو ایٹ لیسٹ آپ کو کال ریسیو ہو, آپ کو میسج ریسیو ہو, آپ کو او ٹی پی نمبر ریسیو ہو, تاکہ آسانی سے کوئی بندہ آپ کے جو ہے سیکیورٹی کو بریچ نہ کر سکے. اور یہ چیز بہت زیادہ ضروری ہے. یہ تھی آج کی ہماری آخری خبر. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پروگرام اچھا لگا ہوگا. آج کے اس پروگرام میں ہم نے زبردست قسم کی خبریں موسم کے حوالے سے, ہیلتھ کے حوالے سے, ماحول کے حوالے سے, آفس سیکٹر جنزیز کے حوالے سے, اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے ہم نے اس کو کور کیا. انشاءاللہ اگر اس بے وفا زندگی نے وفا کی تو آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی جمعے کو دوبارہ سے ریبہ سلیم ہمارے ساتھ موجود ہوں گی, زبردست قسم کی خبریں لے کر حاضر ہوں گی. ریبہ سلیم بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت اور آپ کی محنت کا, آپ نے اتنی زبردست خبریں ہمارے سامنے لائی. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے میزبان شاہ زیب اکرام کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.